السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. محترم ناظرين، يا أيها الذين آمنوا رحمان کا أهل إيمان سے خطاب. اس عنوان کے تحت یہ سیریز چل رہی ہے. الحمد للہ ہم نے بہت ساری آیات کو جس میں اللہ سبحانہ وتعالی نے یا أيها الذين آمنوا کہہ کر اہل ایمان کو احکام دیے، بہت ساری باتیں بتائیں، اس کے بارے میں ہم نے سنا. ہم ایک اور آیت کا اضافہ کرتے ہیں، سورہ توبہ کی ایک آیت. اللہ رب العالمین نے فرمایا، یا ایہا الذین آمنوا انما المشرکون نجس فلا یقربوا المسجد الحرام بعد عامہم ھذا وان خفتم عیلہ فسوف یغنیکم اللہ من فضلہ ان شاء ان اللہ علیم حکیم. اللہ نے فرمایا کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے، انما المشرکون نجس، مشرکین ناپاک ہیں. فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامہم ھذا، چنانچہ وہ اس سال کے بعد مسجد حرام کے قریب بھی نہ آنے پائیں. وان خفتم عیلہ، اور اگر تمہیں محتاجگی کا ڈر ہے، غریبی کا ڈر ہے، فسوف یغنیکم اللہ من فضلہ ان شاء، تو اللہ رب العالمین اگر چاہے گا تو اللہ سبحانہ وتعالی اپنے فضل سے تمہیں مالدار کر دے گا. ان اللہ علیم حکیم، اللہ سبحانہ وتعالی جاننے والا ہے اور حکمت والا ہے. دراصل جب اللہ رب العالمین نے مکہ فتح کر دیا اور مسلمانوں کے انڈر مکہ آ گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو گئے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح ہونے کے بعد جب حج کرنے کا ارادہ کیا سن 9 ہجری کے اندر، تو اس وقت صحابہ کرام نے مشورہ دیا اور اللہ سبحانہ وتعالی کی اجازت بھی اور اللہ سبحانہ وتعالی کی مرضی بھی اس میں تھی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس حج میں شریک نہ ہوں، کیونکہ اس حج میں شریک ہو کر کے کچھ اہم کام انجام دیے جانے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو حج کا جو قافلہ تھا اس کا امیر بنایا اور امیر بنا کر کے حج کرنے کے لیے بھیجا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو جن اہم کام کے لیے وہاں پر بھیجا تھا حج کے ساتھ ساتھ، ان اہم کاموں میں سے ایک اعلان یہ بھی تھا کہ وہاں پر جا کر کے یہ اعلان کر دیا جائے کہ آج کے بعد سے کوئی بھی مشرک اس مکہ کے اندر داخل نہیں ہو پائے گا، مسجد حرام میں داخل نہیں ہوگا. اسی چیز کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے سورہ توبہ کی اس آیت میں کیا. اللہ نے فرمایا، یا ایہا الذین آمنوا انما المشرکون نجس، اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے، مشرکین نجس ہیں، ناپاک ہیں. فلا یقربوا المسجد الحرام بعد عامہم ھذا، چنانچہ وہ لوگ اس سال کے بعد مسجد حرام کے قریب بھی نہ آنے پائیں. مشرکین ناپاک ہیں، ان کی جو ناپاکی ہے، ان کی جو نجاست ہے، وہ معنوی نجاست ہے، ظاہری نجاست نہیں ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ کوئی مشرک اگر آپ کو ٹچ کر لے، کسی مشرک کو آپ ٹچ کر لیں، اس کے جسم سے آپ کا جسم مل جائے تو آپ ناپاک ہو جائیں گے، ایسا نہیں. ان کی نجاست ظاہری نجاست نہیں ہے، معنوی نجاست ہے. ان کا عقیدہ ناپاک ہے، ان کا دل ناپاک ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو پیدا کیا، ہونا یہ چاہیے تھا کہ وہ اللہ کو معبود حقیقی سمجھتے، لیکن انہوں نے اللہ کو معبود حقیقی نہیں سمجھا، وہ شرک پر اڑے رہے، اپنے شرک پر باقی رہے. یہ شرک کی نجاست ان کے ساتھ لگی ہوئی ہے، کفر کی نجاست ان کے ساتھ لگی ہوئی ہے. لہذا اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہ لوگ نجس ہیں، یہ لوگ مسجد حرام کے قریب بھی نہ آنے پائے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ اعلان کرا دیا منا کے اندر، جو خیمے لگائے جاتے ہیں، ان خیموں میں جا جا کر کے اپنے منادی کو بھیج کر کے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کروایا کہ اس سال کے بعد کوئی بھی مشرک خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے لیے نہیں آئے گا، جو بھی آئے گا مسلمان ہو کر کے آئے گا. اب جب اللہ رب العالمین کی جانب سے یہ حکم نازل ہوا، تو بعد مسلمان جو مکہ کے رہنے والے تھے بڑے پریشان ہوئے، اور ان کی پریشانی کی وجہ یہ تھی کہ مشرکین کا ایک جمع غفیر حج کرنے کے لیے آیا کرتا تھا. ان کے ذہن میں یہ خدشہ پیدا ہوا کہ اگر ان مشرکین کو مکہ میں آنے کی اجازت نہ دی گئی، حج کرنے کے لیے اجازت نہ دی گئی، تو یہ لوگ آئیں گے نہیں، اور جب یہ لوگ آئیں گے نہیں تو مکہ والوں کا کاروبار کیسے چلے گا، کیونکہ ان کے آنے کی وجہ سے ان کی دکانیں چلتی تھیں، یہ لوگ جن چیزوں کی تجارت کیا کرتے تھے وہ اس تجارت میں فائدہ ہوتا تھا، خریدنے کا کام ہوتا تھا، بیچنے کا کام ہوتا تھا، انکم ہوتی تھی، پیسہ آتا تھا. تو بعد مسلمانوں کو یہ تشویش پیدا ہوئی کہ اگر مشرکین کو اس طرح سے منع کیا گیا اور ان کو آنے کی اجازت نہ دی گئی، تو ہم تو محتاج ہو جائیں گے، ہم غریب ہو جائیں گے. اللہ رب العالمین نے اسی مناسبت سے فرمایا، وَإِن خِفْتُمْ عَيْلَ فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ إِنْ شَاءَ، اگر تمہیں محتاجگی کا ڈر ہے کہ یہ لوگ نہیں آئیں گے
اور تم غریب اور محتاج ہو جاؤ گے تو تمہیں اس بات سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے اگر چاہا تو اپنے فضل سے وہ تمہیں بے نیاز کر دے گا. ان اللہ علیم حلیم, اور اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے, حکمت والا ہے, اس کو معلوم ہے کہ حالات کیسے ہوں گے, اس کو معلوم ہے کہ معاملات کیسے ہوں گے. اللہ نے یہ سب جان کر کے یہ فیصلہ لیا ہے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہر فیصلے میں حکمت ہوتی ہے کیونکہ وہ حکیم ہے, لہذا تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. محترم ناظرین, اللہ رب العالمین نے اس آیت میں ہمیں دو اہم چیزوں کا حکم دیا. سب سے پہلی چیز یہ کہ مشرکین جو ہیں نجس ہیں, ناپاک ہیں, اور ان کی نجاست معنوی ہے, وہ مسلمانوں کی محفلوں میں نہیں آنے چاہیے, اور اس طرح سے نہیں آنے چاہیے کہ وہ مسلمان ان سے متاثر ہونے لگے یا مسلمانوں کے اوپر ان کا غلبہ ہونے لگے. اس طرح سے ان کے ساتھ معاملہ نہیں کیا جانا چاہیے. یہی ایک وجہ ہے یا وجوہات میں سے ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے مشرکین کو مسجد حرام میں داخلہ نہیں مل رہا ہے. دوسری اہم بات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت میں یہ بتائی کہ اگر اللہ رب العالمین کی اطاعت کرتے ہوئے, اللہ کا حکم مانتے ہوئے, اگر آپ کو محتاجگی کا ڈر ہو رہا ہے, آپ غریب ہو جائیں گے, اس بات کا ڈر آپ کو ستا رہا ہے, تو خدا را آپ کو اس چیز سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. بہت سارے لوگ جب بزنس کرتے ہیں, کسی حرام بزنس میں انہوں نے ہاتھ ڈالا, بعد میں چل کر کے ان کو پتا چلا کہ ان کا یہ کاروبار حرام ہے, جائز نہیں ہے, اور جب ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اس کاروبار کو چھوڑ دیں, تو انہیں خوف لاحق ہوتا ہے کہ اگر ہم نے یہ کاروبار چھوڑ دیا تو ہم تو محتاج ہو جائیں گے, ہم روڈ پہ آ جائیں گے, ہم سڑک پر آ جائیں گے, غریب ہو جائیں گے, بھیک مانگنے کی نوبت آ جائے گی. اگر آپ اللہ رب العالمین کی اطاعت کے لیے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے آپ کاروبار کو چھوڑ رہے ہیں, فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ إِن شَاءَ, تو اللہ رب العالمین نے اگر چاہا تو آپ کو اپنے فضل سے مالدار کر دے گا. اللہ نے فرمانا سورۃ طلاق میں, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. جو شخص اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے لیے راہیں ہموار کر دیتا ہے, اور اس کو ایسی جگہ سے رزق عطا کرتا ہے کہ اس کو گمان بھی نہیں ہوتا. آپ اگر اللہ رب العالمین کے لیے کوئی کاروبار چھوڑیں گے کیونکہ وہ حرام ہے, وہ جائز نہیں ہے, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس سے بہترین بدلہ دے گا. مسند احمد کی ایک روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من ترک شیئا للہ عوضہ اللہ خیرا منہ, کہ اگر کوئی شخص کسی چیز کو اللہ کے لیے چھوڑ دیتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس سے بہتر بدلہ اس کو عنایت کرتا ہے. آج آپ دیکھ رہے ہیں مکہ کی حالت کیا ہے. مکہ جہاں کے لوگ, یعنی شروع میں جن لوگوں کو ڈر ہوا کہ ہم محتاج ہو جائیں گے, آج مالدار شہر ہے, ترقی یافتہ شہروں میں اس کا شمار ہوتا ہے. وہ شہر اتنا ترقی یافتہ ہے کہ دنیا کے اندر جتنے بھی پھل ہیں, جتنے بھی فروٹس ہیں, وہ سارے کے سارے مکہ میں آپ کو بیک وقت پائے جائیں گے. آپ وہاں پر جا کر کے آم کی آپ 100 قسمیں دیکھ سکتے ہیں, سیب کی آپ 10 قسم آپ وہاں پر جا کر کے دیکھ سکتے ہیں. پوری دنیا سے سامان وہاں پر آ رہا ہے, پوری دنیا کے لوگ حج کرنے کے لیے آ رہے ہیں. حج کرنے کے لیے جو لوگ مکہ جانا چاہتے ہیں, وہ لوگ کئی سال کوششیں کرتے ہیں, اپلیکیشن داخل کرتے ہیں, حکومت سے منظوری لینے کی کوشش کرتے ہیں, کئی سال ناکام ہونے کے بعد ان کا نمبر آتا ہے. یعنی اس طرح سے لوگ اس جذبے کے ساتھ, اس محبت کے ساتھ مکہ کی طرف آ رہے ہیں. اللہ رب العالمین نے جو وعدہ کیا تھا وہ وعدہ سچ کر دکھایا کہ فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ إِن شَاءَ, تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, اگر اللہ رب العالمین نے چاہا تو تمہیں مالدار کر دے گا. لہذا کوئی بھی حرام کاروبار ہو, اگر ہم اس کو چھوڑنا چاہتے ہیں تو فی الفور ہم چھوڑ دیں. اللہ رب العالمین رزاق ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر اگر توکل کریں گے تو اللہ ایسی جگہ سے رزق دے گا کہ ہم اس کا گمان بھی نہیں کر سکتے. محترم ناظرین, آئیے ہم اور آگے بڑھتے ہیں, ایک اور آیت کی طرف چلتے ہیں. سورہ توبہ ہی میں آگے چل کر کے اللہ رب العالمین نے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرہبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. الله رب العالمين فرمى يا أيها الذين آمنوا, اے وہ لوگو جو ایمان لے کر کے آئے, اے مومنوں, ان کثیر من الاحبار والرہبان, بہت سارے احبار اور رہبان ایسے ہیں, لیاکلون اموال الناس بالباطل, جو لوگوں کا مال باطل طریقے سے کھاتے ہیں. احبار یہ حبر کی جمع ہے, اور حبر خاص طور پر یہودی علماء کو کہا جاتا تھا, تو الاحبار سے مراد یہاں پر یہودی علماء ہیں, اور رہبان یہ راہب کی جمع ہے,
اور راہب کا معنی ہوتا ہے عبادت گزار، جو رہبانیت اختیار کرتے ہیں اور عبادت کرنے کے لیے جنگلوں کی طرف چلے جاتے ہیں، جو سوسائٹی سے کٹ کر کے، معاشرے سے کٹ کر کے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو راہب کہا جاتا ہے، اسی کی جمع ہے رہبان۔ تو یہود میں سے احبار زیادہ معزز مانے جاتے تھے اور عیسائیوں میں سے رہبان زیادہ معزز مانے جاتے تھے۔ اللہ رب العالمین نے ان دونوں کے بارے میں فرمایا کہ ان کثیرا من الاحبار والرہبان لیاکلون اموال الناس بالباطل، بہت سارے احبار اور بہت سارے رہبان یعنی یہودی علماء اور بہت سارے عبادت گزار لوگوں کا مال باطل طریقے سے کھاتے ہیں، ویصدون عن سبیل اللہ، اور اللہ رب العالمین کے راستے سے وہ روکتے بھی ہیں۔ ان لوگوں کے ہاں معاملہ یہ تھا کہ یہ جو احبار اور رہبان تھے یہ لوگوں سے رشوت لیا کرتے تھے، لوگوں کو اللہ رب العالمین کا قانون بتانے کے لیے یا قانون میں ہیر پھیر کرنے کے لیے، شریعت میں ہیر پھیر کرنے کے لیے لوگوں سے پیسہ لے کر کے اللہ رب العالمین کے قانون میں ہیر پھیر کر دیا کرتے تھے۔ اسی طرح سے ان کے ہاں ایک طریقہ یہ بھی رائج تھا کہ وہ لوگ جنت کا ٹکٹ دیا کرتے تھے کہ اگر آپ اتنا پیسہ لا کر کے دے دیں، آپ اتنی رقم ہمیں لا کر کے دے دیں تو ہم آپ کو جنت کی ضمانت دیں گے، اور ان کے ہاں یہ چیزیں عام تھیں، اور یہ چیز ہمارے ہاں مسلمانوں میں بھی بعض لوگوں کے ہاں پائی جاتی، بعض فرقوں میں یہ چیزیں پائی جاتی ہیں کہ لوگ ارادت اختیار کرنے جاتے ہیں، مرید بنتے ہیں، اپنے مرشد کے پاس جا کر کے اس کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں، اور ان کا عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ ہم نے ان کے ہاتھ پر بیعت کر لی تو ہمارے لیے جنت پکی ہے۔ اور اس طرح کے جو بیعت کرنے والے ہیں، کبھی کبھار بڑے بڑے بزرگوں سے جب یہ بیعت کرنے جاتے ہیں تو بیعت کی ایک موٹی قیمت ان کو دینی پڑتی ہے، بلکہ میں نے سنا بعض افراد نے بیان کیا، بعض احباب نے جو ان لوگوں کے ساتھ رہ چکے اور ان لوگوں کو انہوں نے قریب سے دیکھا ہے، وہ یہ بیان کرتے ہیں کہ کبھی کبھار لاکھ لاکھ روپے، دس دس لاکھ روپے انسانوں سے لیے جاتے ہیں بیعت کرانے کے لیے۔ اور بیعت کس چیز پر کی جاتی ہے؟ کہ آپ کو جنت ملے گی، آپ بس ہمارے ہاتھ پر بیعت کر لیں، آپ کو کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو نماز پڑھنے کی، روزہ رکھنے، کچھ بھی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے ہمارے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ لیا، اللہ رب العالمین کے آپ محبوب بندے بن گئے، اللہ سبحانہ وتعالی آپ کو جنت میں داخل کر دے گا۔ اللہ نے ایسے ہی لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ ان کثیرا من الاحبار والرہبان لیاکلون اموال الناس بالباطل ویصدون عن سبیل اللہ، یعنی لوگوں کا مال باطل طریقے سے بھی کھاتے ہیں اور اللہ کے راستے سے روکتے بھی ہیں، اللہ رب العالمین کا قانون بھی نہیں سکھاتے۔ اگر مال باطل طریقے سے کھاتے لیکن اللہ کی راہ بتا دیتے تو کچھ سمجھ میں آنے والی بات تھی، کچھ فائدہ تو حاصل ہونے والا تھا، لیکن دونوں طرف سے نقصان ہے، آپ کا مال بھی جا رہا ہے اور اللہ رب العالمین کا راستہ بھی یہ لوگ نہیں دکھا رہے۔ تو لہذا ایسے لوگوں سے بچنے کی کوشش کیا کرو، اور ایسے علماء سو جنہوں نے علم کا لبادہ اوڑھا ہوا ہے، جو اپنے آپ کو معاشرے میں علماء کہلواتے ہیں، ایسے بہت سارے لوگ ہمارے درمیان موجود ہیں۔ عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ نے فرمایا وَهَلْ أَفْسَدَ النَّاسَ إِلَّا مُلُوكٌ وَعُلَمَاءُ سُوءٍ وَرُهْبَانُهَا، لوگوں کو برباد کرنے والے تین قسم کے لوگ ہوتے ہیں، یا تو بادشاہ ہوتے ہیں، یا علماء سو ہوتے ہیں، یا وہ عبادت گزار ہوتے ہیں جن کی عبادت کی وجہ سے لوگ متاثر ہوتے ہیں اور ان کے گمراہ فتووں پر عمل کر کے وہ خود بھی گمراہ ہو جایا کرتے ہیں۔ یہ تین قسم کے لوگ پورے معاشرے کو تباہ کر دیتے ہیں۔ ایک بادشاہ، اگر بادشاہ برا ہے، اچھا ہے حضرت داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام کی طرح سے، تو وہ اچھائی کی طرف لوگوں کو لے کر کے جاتا ہے، لیکن اگر بادشاہ برا ہو گیا تو الناس علی دین ملوکہم، لوگ اپنے بادشاہوں کے دین پر رہا کرتے ہیں، وہ اپنے دین پر ہی لوگوں کو ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ جو علماء سو ہیں، برے علماء، جو دنیا کے علماء ہیں، جو دین کے علماء نہیں ہیں، وہ لوگ بھی دین کو بیچتے ہیں، دین میں تحریف کرتے ہیں، ان کے نصوص میں ہیر پھیر کر کے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان لوگوں سے بھی بچنے کی ضرورت ہے۔ اس وجہ سے حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا اتبعوا عالم الآخرہ واحذروا عالم الدنیا، کہ اگر تمہیں اتباع کرنی ہے، اگر تمہیں کسی عالم کے ساتھ چلنا ہے، اس کے پیچھے چلنا ہے، تو آخرت کے عالم کی اتباع کرو۔ واحذروا عالم الدنیا، اور دنیا دار جو عالم ہے اس سے اپنے آپ کو بچا کر کے رکھو، کیونکہ دنیا دار عالم تمہاری دنیا کو بھی خراب کر دے گا اور تمہارے دین کو بھی برباد کر دے گا۔ لہذا اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ان کثیرا من الاحبار والرہبان یاکلون اموال الناس بالباطل ویصدون عن سبیل اللہ۔ اس کے بعد اللہ نے فرمایا والذین یکنزون الذهب والفضه ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب الیم۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس میں، یعنی ابتدا میں، غلط راہوں پہ خرچ کرنے سے منع کیا، پھر اللہ تعالیٰ نے دوسری صحیح راہیں دکھائی کہ کن راہوں پہ تمہیں خرچ کرنا ہے، یعنی اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کرو، رسول کے راستے میں خرچ کرو، اسلام کو بلند کرنے کے راستے میں خرچ کرو، اور جو شخص ان راہوں میں خرچ نہیں کرتا، والذین یکنزون الذهب والفضہ،
بلکہ سونے کو اور چاندی کو خزانہ بنا کر کے رکھتا ہے۔ ولا ينفقونها في سبيل الله، اور ان کو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتا۔ فبشرهم بعذاب الیم، اللہ نے فرمایا کہ تم ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری دے دو۔ یوم یحمى علیہا فی نار جہنم، کل قیامت کے دن جو جمع کیا ہوا سونا ہے، جو جمع کی ہوئی چاندی ہے، جو جمع کیا ہوا خزانہ ہے، اس خزانے کو پگھلایا جائے گا، گرم کیا جائے گا۔ یوم یحمى علیہا فی نار جہنم، جہنم کی آگ میں ان کو گرم کیا جائے گا۔ فَتُقْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَظُهُورُهُمْ، اور اس کے ذریعے سے ان کے پیشانیوں کو، ان کی پیٹھوں کو اور ان کے پہلوؤں کو داغا جائے گا۔ اور کہا جائے گا کہ هَذَا مَا كَنَزْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ، یہ وہ خزانہ ہے جس کو تم نے اپنے لیے بچا کر کے رکھا ہوا تھا۔ فَذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ، لہذا جس خزانے کو تم نے خزانہ بنا کر کے رکھا تھا، اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے تھے، اب اسی کے سزا بھگتو۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس ٹکڑے میں ہم سب کو یہ حکم دیا کہ اللہ رب العالمین کی راہ میں خرچ کرنا ہمارے لیے واجب ہے، اور خاص طور پر اس وقت جب وہ زکوٰۃ کا معاملہ ہو۔ زکوٰۃ اگر کوئی انسان ادا نہیں کرتا تو اللہ سبحانہ وتعالی کے عذاب کا شکار ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے مال کو جمع کر کے رکھا اور اس کی زکوٰۃ کو ادا نہیں کیا، تو کل قیامت کے دن اللہ سبحانہ وتعالی اس مال کو ایک سانپ کی شکل میں تبدیل کر دے گا، اور وہ ایسا سانپ ہوگا جو کہ بالکل گنجا ہوگا، یعنی زہر کی وجہ سے اس کے جسم پر بال بھی نہیں ہوں گے، اور پھر اس کے دو نقطے ہوں گے۔ اس سانپ کو اس شخص کے گردن پہ لپیٹ دیا جائے گا جو شخص اپنے مال کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتا تھا، اور یہ سانپ اس کو ڈسے گا، اس کو تکلیف پہنچائے گا، اس کو پریشان کرے گا، اور کہے گا انا مالک انا کنزک، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں، یعنی میں تیرا وہ خزانہ ہوں جس کو تو نے بچا کر کے رکھا ہوا تھا۔ تو لہذا یہ آیت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ خاص طور پر زکوٰۃ ادا کرنا ہمارے لیے ضروری ہے۔ آیت سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ سونے اور چاندی میں بھی زکوٰۃ نکالی جائے گی۔ خواتین جن کے پاس سونا ہے، چاندی ہے، اور وہ نصاب تک پہنچ گیا ہے، تو اس نصاب تک پہنچنے کے بعد سونے اور چاندی کی زکوٰۃ ادا کرنا ان کے لیے ضروری ہے۔ اگر کوئی مرد یا خاتون اپنے پاس سونا رکھتے ہوئے، چاندی رکھتے ہوئے اللہ رب العالمین کے راہ میں اس کو خرچ نہیں کرے گا، تو اللہ سبحانہ وتعالی کی اس کے لیے وعید ہے۔ لہذا پوری آیت جو ہے، دونوں آیتوں کو ملا لیا جائے، تو اللہ رب العالمین نے ہمیں ایک اہم بات یہ بتائی ہے، وہ یہ کہ ہمیں غلط راہوں میں اپنا مال خرچ نہیں کرنا ہے۔ اگر ہمیں خرچ کرنا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی کی راہ میں خرچ کرنا ہے، اور اللہ رب العالمین کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے ہمیں کنجوسی کا معاملہ نہیں کرنا ہے، بلکہ اللہ رب العالمین کی راہ میں انسان بے تحاشا خرچ کرے۔ کیونکہ اللہ نے کیا فرمایا، انفق یا ابن آدم انفق علی، اے ابن آدم تو اللہ کی راہ میں خرچ کر، میں تیری راہ میں خرچ کروں گا۔ لہذا اللہ سبحانہ وتعالی کی راہ میں اگر انسان خرچ کرے گا اور اس کے ذریعے سے اسلام کی مدد کرنے کی کوشش کرے گا، تو اللہ رب العالمین اس کی دنیا بھی بہتر بنائے گا اور اس کی آخرت بھی بہتر بنائے گا۔ محترم ناظرین، ایک اور آیت کی طرف ہم آگے چلتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا، سورۃ توبہ کی ہی آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے، اللہ سے ڈرو اور سچ بولنے والوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ یہ آیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو غزوہ تبوک ہوئی، اس مناسبت سے نازل ہونے والی آیت ہے۔ غزوہ تبوک سخت گرمی کے موسم میں ہونے والا غزوہ ہے، اور اس غزوے میں بہت سارے صحابہ کرام شریک ہوئے، لیکن تین صحابہ کرام، منافقوں کے علاوہ تین صحابہ کرام جو صحیح ایمان والے تھے، وہ پیچھے رہ گئے، جن کا نام ہے کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مرار ابن ربیع اور ہلال ابن امیہ۔ اللہ رب العالمین نے ان کی توبہ قبول نہیں کی اور ان کے معاملے کو معلق رکھا گیا، جیسا کہ اللہ نے فرمایا، وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا، ان لوگوں کی توبہ بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے قبول کی جن کے معاملے کو معلق رکھا گیا، جن کے معاملے کو پیچھے رکھا گیا۔ غزوہ تبوک میں کعب بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بھی شامل نہیں ہوئے، ہلال ابن امیہ بھی شامل نہیں ہوئے، مرارہ ابن ربیع بھی شامل نہیں ہوئے، اور شامل نہ ہونے کی کوئی بہت بڑا عذر ان کے پاس نہیں تھا، بلکہ بس تساہل میں آ کر کے، سستی میں آ کر کے، شیطان کے بہکاوے میں آ کر کے یہ لوگ شامل نہیں ہوئے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک سے جب واپس آئے، تو منافقوں نے آ کر کے اپنے اپنے عذر پیش کرنا شروع کیا، کسی نے کچھ بہانہ بنایا، کسی نے کچھ بہانہ بنایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اعذار کو قبول کر لیا اور اللہ رب العالمین کے سپرد ان کا معاملہ کر دیا۔ لیکن جب کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابی، جب یہ لوگ آگے بڑھے، ان لوگوں نے پہلے سوچا، کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا واقعہ تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے، بخاری مسلم میں موجود ہے، انہوں نے سوچا کہ میں جھوٹ بول کر کے میں بھی بچ جاؤں،
لیکن کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا کہ اگر میں آج جھوٹ بول دیا تو کل تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاں پکڑ ضرور ہوگی۔ لہذا انہوں نے اپنے آپ کو منایا، ہمت رکھی اور انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سچ کہہ دیا کہ میرے پاس کوئی بھی عذر نہیں تھا، بس شیطان کے بہکاوے میں آ کر کے آج نکلوں گا کل نکلوں گا، اس طرح سے میں آپ کے ساتھ غزوے میں شامل نہیں ہو سکا۔ اور ساتھ ہی ساتھ ہلال بن امیہ اور مرارہ بن ربیع رضی اللہ تعالی عنہم، ان لوگوں نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر کے سچ سچ کہہ دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے پاس کوئی بھی بڑا عذر نہیں تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے ساتھ قطع تعلقی کر لی، بلکہ اللہ رب العالمین نے حکم دیا کہ مکمل یعنی ہر مسلمان ان کے ساتھ اپنے تعلق کو ختم کر لے، ان کا بائیکاٹ کر دیا جائے، ان کا بائیکاٹ کیا گیا اور 50 دن تک انہوں نے اس قطع تعلقی کی زندگی گزاری۔ کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دوران آیا کرتے تھے مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھا کرتے تھے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی طرف نہیں دیکھتے تھے بلکہ آپ نظریں چرا لیا کرتے تھے۔ بہرحال 50 دن جو ہیں وہ بڑی سختی کے ساتھ گزرے، 50 دن کے بعد اللہ رب العالمین نے ان کی توبہ قبول کی۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے اسی مناسبت سے ان لوگوں سے خوش ہو کر کے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، اے وہ لوگوں جو اللہ پر ایمان لے کر کے آئے ہوں، اللہ سے ڈرا کرو اور سچ بولنے والوں کے ساتھ ہو جاؤ، یعنی کعب بن مالک کی طرح سے زندگی گزارو، ہلال بن امیہ اور مرارہ بن ربیع کی طرح سے تم زندگی گزارو۔ ان لوگوں نے سچ بولا اور سچ کا انجام کیا ہوا، اتنا بہتر ہوا کہ آج تک ان کے توبہ کی آیتیں ہم سب قرآن کریم میں تلاوت کر رہے ہیں، آج تک ہم ان کے واقعات کو پڑھ رہے ہیں، آج تک ہم ان کے واقعات کو پڑھا رہے ہیں، ان کے واقعات سے عبرت حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لہذا کونوا مع الصادقین، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ اللہ رب العالمین نے اس آیت میں دو اہم حکم دیے، پہلا حکم یہ دیا کہ اللہ کا تقوی اختیار کیا جائے، اور دوسرا حکم یہ دیا کہ ہمیشہ انسان سچ بولے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان الصدق یهدی الی البر وان البر یهدی الی الجنہ، کہ تم سچ بولا کرو، سچائی نیکی کی طرف لے کر کے جاتی ہے اور نیکیاں جنت کی طرف لے کے جاتی۔ وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبْ، جھوٹ بولنے سے بچا کرو، فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ، کیونکہ جھوٹ انسان کو برائی کی طرف لے کر کے جاتی ہے، اور جھوٹ انسان کو برائی کی طرف لے کر کے جب جاتی ہے تو برائیاں اس کو اٹھا کر کے جہنم میں پہنچا دیتی ہے۔ تو انسان کو اور خاص طور پر مسلمان کو اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ وہ ہمیشہ سچ بولے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین کے علامات میں سے ایک علامت یہ ذکر کیا کہ جب وہ بات کرتے ہیں تو جھوٹ بولتے ہیں، اذا حدث کذب، تو ایک مسلمان تو جھوٹ بول ہی نہیں سکتا۔ ایک حدیث میں ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مومن چور بھی ہو سکتا ہے، مومن زنا بھی کر سکتا ہے، مومن شراب بھی پی سکتا ہے، لیکن مومن جھوٹ نہیں بول سکتا، یہ اہل ایمان کی پہچان ہی نہیں ہے۔ لہذا جھوٹ بولنے سے انسان کو بچنا چاہیے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جھوٹ بولنا مذاق میں بھی جائز نہیں ہے، سنجیدہ معاملات میں بھی جائز نہیں، اور آپ کی اس بات کی تائید نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اس حدیث سے ہوتی ہے۔ آپ نے فرمایا، ویل للذی یحدث فیکذب لیضحك به القوم ویل له ویل له، اس شخص کے لیے ہلاکت ہے، بربادی ہے، جو شخص بات کرتا ہے اور جان بوجھ کر کے جھوٹ بولتا ہے، مقصد کیا ہوتا ہے، تاکہ وہ لوگوں کو ہنسائے۔ آج ہمارے زمانے میں کامیڈینز کو پسند کیا جاتا ہے، کامیڈی شوز کو دیکھا جاتا ہے، اس میں ساری چیزیں جھوٹ کی ہوتی ہیں، سارے قصے اور سارے معاملات جھوٹے طور پر گھڑے جاتے ہیں، ان کو بیان کیا جاتا ہے، لوگوں کو ہنسایا جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے جھوٹ بول کر کے ہنسانے والوں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی لعنت ہوتی ہے۔ لہذا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فرمایا کہ نہ انسان سنجیدہ معاملات میں جھوٹ بولے اور نہ ہی مذاق کرتے ہوئے جھوٹ بولے۔ اسی طرح آپ نے یہ بھی فرمایا کہ والدین بھی اپنے بچوں سے جھوٹ نہ بولیں، کہ والدین اپنے بچوں سے کسی چیز کو دینے کا وعدہ کریں اور اس کے بعد اس کے وعدے کو پورا نہ کریں، یہ چیز بھی ان کے لیے جائز نہیں۔ عبداللہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے گھر آئے ہوئے تھے، ان کے والد نے یا ان کی والدہ نے ان کو بلایا کچھ دینے کے لیے اور کہا کہ آپ میرے پاس آئیں، میں آپ کو کچھ دیتا ہوں۔ تو عبداللہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے اور ان کے والد نے ان کو کچھ دیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام، ان کی والدہ نے کچھ دیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی والدہ سے کہا کہ کیا آپ نے ان کو کچھ دیا؟ تو انہوں نے کہا ہاں ہمیں نے ان کو کچھ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم نے اس کو کچھ نہیں دیا ہوتا تو یہ جھوٹ ہوتا جو تمہارے نامۂ اعمال بھی لکھ دیا جاتا، یعنی اگر بچوں کے ساتھ بھی جھوٹ بولا جائے، ان سے وعدہ کیا جائے
اور ان کے وعدے کو پورا نہ کیا جائے تو یہ چیز درست نہیں ہے۔ لہذا ہمیں جھوٹ بولنے سے بچنا چاہیے، بلکہ صحابہ کرام کے اقوال کو اگر سامنے رکھا جائے تو صحابہ کرام جیسے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ نے کہا کہ ان فی المعاریض لمندوحۃ عن الکذب، انسان اگر معاریض کو استعمال کرے، کنائے کو استعمال کرے، ڈبل میننگ الفاظ کو استعمال کرے تو وہ جھوٹ سے بچ سکتا ہے۔ بلکہ بعض اہل علم نے یہ کہا کہ عقل مند انسان کو جھوٹ بولنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی، آپ اس طرح سے بات کریں کہ سامنے والا ایک بات سمجھے اور آپ اس بات کے کہنے میں جھوٹے بھی نہ ہوں۔ اگر کبھی اس طرح کی سچویشن آ جاتی ہے کہ آپ کو باتوں کے گھمانے کی ضرورت پیش آئے تو آپ باتوں کو گھما دیں، لیکن صاف طور پر آپ جھوٹ نہ بولیں۔ جھوٹ سے اگر آپ بچنا چاہتے ہیں تو آپ یقیناً جھوٹ سے بچ سکتے ہیں۔ بعض سلف کے بارے میں آتا ہے کہ اگر وہ گھر میں رہتے تھے اور کوئی ان کو بلانے کے لیے آتا تھا کہ فلاں صاحب گھر پہ ہیں یا نہیں ہیں، اور وہ اس سے ملنا نہیں چاہتے تھے تو اپنے گھر کے لونڈی کو یہ کہتے تھے کہ تم ایک لائن کھینچ دینا دیوار پہ، اور اس لائن کی طرف اشارہ کرتے ہوئے یہ کہنا کہ فلاں شخص یہاں پر نہیں ہے، یعنی وہ یہ سمجھے گا سامنے والا کہ گھر پر نہیں ہے، حالانکہ تمہارا اشارہ کیا ہوگا کہ اس جگہ پر، یعنی جو لائن میں نے کھینچا ہے اس لائن میں وہ شخص موجود نہیں۔ تو یہ بھی ایک تعریض ہے، یہ بھی ایک کنایا ہے۔ اس طرح کے بہت سارے آئیڈیاز ہیں، بہت سارے طریقے ہیں کہ اگر آپ جھوٹ سے بچنا چاہیں تو بچ سکتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں صدق اور سچائی کو اختیار کرنا چاہیے جیسا کہ اللہ نے حکم دیا، اور جھوٹ سے اور کذب سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین تو ہم سب کو خیر کے لیے توفیق کامل بخشے، اور ہر طرح کے فتنے اور ہر طرح کے گناہوں کے کام سے اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔